बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। विद अ डिफरेंट पर्सपेक्टिव इमरान मेमन एक बार फिर आप लोगों के साथ हाजिर। ये वीडियो थोड़ा सा गौर से देखने लायक होगा क्योंकि इसमें वंस अगेन मैं कुछ नया सिखाने की कोशिश आप लोगों को करूँगा और कोई स्टोरी नहीं, कोई इवेंट नहीं, कोई यहाँ वहाँ की बात नहीं, सिर्फ प्योर टेक्निकल इंडिकेटर्स पे हम बात करेंगे जो कि हमेशा करते रहते हैं। साथ साथ बताता चलूँ कि एडवांस लेवल कोर्स ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है 21 जनवरी से। अल्हम्दुलिल्लाह 3 सेशन उसके हो चुके हैं। आप में से कोई भी इंटरेस्टेड हो मेरे दिए गए नंबर्स पे आप वॉइस या टेक्स्ट नोट भेज के मुझसे डिटेल ले सकते हैं। प्रीमियम सर्विसेज के लिए मुझसे रब्ता कर सकते हैं मेरे दिए हुए नंबर्स पे। और जो मेरा जनरल गाइडलाइन का कोर्स है वो भी स्टार्ट हो चुका है और उसमें भी अगर आप लोग इनरोल होना चाहें तो यू कैन कॉन्टैक्ट मी ऑन द गिवन नंबर्स। आज के हफ्ते की इस हफ्ते की अगर रैपअप की बात करें तो एक क्रिटिकल रेजिस्टेंस आपको बताया था 41,200 और उस रेजिस्टेंस पे आपको बताया था कि यहाँ पे फॉर द मंथ ऑफ फरवरी, इनफैक्ट सिर्फ ऐसा नहीं है कि हम हफ्ते के लिए बल्कि फॉर द मंथ ऑफ फरवरी ये 41,200 या 41,800 की जो रेंज है ये बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बता सकती है और बहुत स्ट्रॉन्ग इसमें लेवल्स हैं जो कि सेलिंग ट्रिगर कर सकते हैं। तो हमने इस हफ्ते की जो मूव देखी वो एक फ्लैट मूव देखी, सिर्फ 20 पॉइंट्स का एक नेट गेन देखा जिसमें ना इंडेक्स 41,200 के ऊपर गया, ना जो हमने 39,750 की सपोर्ट बताई थी ना उसके नीचे उसने ट्रेड किया। इंडेक्स ने स्टार्ट नेगेटिव लिया, 39,844 का एक लो टेस्ट किया, देन 40,985 का एक हाई पोस्ट किया और फिर क्लोजिंग जो है 40,471 पे आई। वॉल्यूम्स की बात करें तो 383.84 मिलियन शेयर्स ट्रेड होते हुए नजर आए KSE 100 इंडेक्स स्टॉक से, जो कि पिछले हफ्ते के मुकाबले में 39% डाउन है। और ये बता रहे हैं कि इस थिन रेंज में, इस चॉपी रेंज में अग्रेसिव बायर्स और सेलर्स दोनों ने प्रेफर किया कि वो साइड लाइन को ही अडॉप्ट करें। आने वाले हफ्ते की अगर बात करें तो वीकली टर्म पे एक बेरिश, ये मैं सारे चार्ट्स आप लोगों के साथ अभी शेयर करूँगा, बेरिश डॉजी स्टार पैटर्न बना है जो कि बुल्स के लिए एक वार्निंग साइन है। प्लस वीकली 200 मूविंग एवरेज के नीचे क्लोजिंग हुई है। दिसंबर 2022 से अब तक कोई भी हफ्ता हमने वीकली 200 मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज होते हुए नहीं देखा। प्लस जो ज़्यादा ख़तरनाक बात है वो ये है कि डेली टाइम फ्रेम पे हमने 50 डेज़ मूविंग एवरेज, चाहे वो एक्सपोनेंशियल हो चाहे सिंपल हो, उसके नीचे भी इंडेक्स को क्लोज करते हुए देख लिया है और ये बैक टू बैक हम देख रहे हैं कि उसके नीचे क्लोजिंग हो रही है। तो ये भी एक ख़तरे की घंटी है बुल्स के लिए। अब आने वाले हफ्ते की अगर बात करें तो ये लेवल्स डिस्कस करने से पहले मैं आपके साथ एक चार्ट शेयर कर लेता हूँ। पहले तो ये आप देख लें कि इंडेक्स में हमने ये डॉजी स्टार पैटर्न देखा है जो कि अपने आप में एक वार्निंग साइन है बुल्स के लिए। अच्छा, अब थोड़ा सा अगर आप गौर से देखें तो मैंने यहाँ पे कुछ लाइंस ड्रॉ करके रखी हैं। अच्छा, अब इन लाइंस के ऊपर अब देखें, ये यहाँ पे कोई भी आपको इंशाल्लाह ताला यही एक चैनल है जहाँ पे इस तरह की लर्निंग आपकी हो सकती है। और इंशाल्लाह ताला अगर आप मेरा कोर्स भी अडॉप्ट करते हैं तो इसमें मेरा कोर्स इनफैक्ट इनरोल करते हैं, मेरे कोर्स के लिए इनरोल करते हैं तो उसमें भी इसी तरह की चीज़ें मैं बता रहा होता हूँ जो कि आपको किसी मतलब ऐसा नहीं है कि आप चार्ट पे कोई इंडिकेटर खोले हो वो आपको बता दे, नहीं, आपको इस तरह की चीज़ें देखना, इस तरह की चीज़ें भांपना, वो मेरा कोर पर्पस होता है। और इंशाल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ये कोशिश होती है कि मैं इन सब चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करूँ जो एक नेकेड आई इतनी आसानी से नहीं देख सकती। अब अगर आप देखें तो इंडेक्स ने ये अगस्त के महीने में ये मूव बनाई। अच्छा, अब इस मूव का एक ये ट्रेंड लाइन सपोर्ट बन गया, इसी तरह से इस ट्रेंड लाइन का सपोर्ट बन गया, इस ट्रेंड लाइन का सपोर्ट बन गया, इस ट्रेंड लाइन का सपोर्ट बन गया। अब इन ट्रेंड लाइंस के सपोर्ट की सिग्निफिकेंस क्या है, या यहाँ पे ट्रेंड लाइन सपोर्ट ने किस तरह अपना काम किया, या इसके ब्रीच पे किस तरह से काम हुआ, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप देखें तो जनाब हमें नज़र ये आता है
کہ یہ ایک ہائی لگا 43,887 کا، اور یہاں سے اس ٹرینڈ لائن کی سپورٹ تک آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ 1.25% مارکیٹ نے اپنے آپ کو کریکٹ کیا اور یہاں پہ ہولڈ کرتی رہی. جیسے یہ 1.25% کی رینج ٹوٹی تو پھر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اسی چیز کو ہمیں دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا بڑا فال ہم نے دیکھا کہ مارکیٹ نے اس کے بعد 7.5% تک فال کیا اور مارکیٹ کو کسی قسم کا کوئی سپورٹ نہیں ملا. اسی طرح سے اگر ہم آگے چلیں تو جناب یہاں پہ بھی ایک ہائی لگنے کے بعد مارکیٹ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ 1%, 1.25% جو یہاں پہ ہم نے دیکھا تھا اسی طرح سے مارکیٹ نے اسی بینڈ میں جو ہے وہ اپنے سپورٹ لینے کی کوشش کی. لیکن یہ سپورٹ جب ٹوٹی تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ انٹرسٹنگلی اگر ہم یہاں اس ہائی سے دیکھیں اس سپورٹ کے ٹوٹنے کے بعد تو مارکیٹ نے 9% کا فال لیا. چلیں میں اس ہائی کو نہیں لیتا, میں کاؤنٹ کرتا ہوں کہ بھائی یہیں سے اگر لیں تو بھی ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ مارکیٹ نے 8% فال کیا. اب یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی بیوٹیفلی چیزیں اپنی ہسٹری کو ریپیٹ کر رہی ہوتی ہیں. یہ کوئی نہیں بتائے گا آپ کو, یہ الحمدللہ صرف مجھ جیسے کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اتنا ڈیپلی چیزوں کو اسٹڈی کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں اور اسٹڈی کرنے کے بعد کنوے کر رہے ہوتے ہیں. ایک تو یہ ہوتا ہے نا کہ صرف آپ اسٹڈی کریں اور اپنے تک رکھ لیں. میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں جو سیکھا ہے وہ کنوے کروں. اسی طرح سے اگر آپ یہاں پہ دیکھیں تو مارکیٹ نے یہاں پہ ایک ہائی پوسٹ کیا اور اس ٹرینڈ لائن تک یہی 1.5% مارکیٹ نے اپنے آپ کو ہولڈ کرنے کی کوشش کی. لیکن جب یہ 1.5% کا یا 1.25% والا جو ہم بات کر رہے تھے وہ جو لیول ٹوٹا تو پھر ہم نے اگین کوئی 7% یہاں پہ فال ہوتے ہوئے دیکھا. تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے ایک 1.25% کی چیزوں نے کوشش کی ہولڈ کرنے کی اور پھر مارکیٹ اس کے بعد 7 سے 8% جو ہے وہ فال کرتی رہی. اب جو آخری یہ والا ٹرینڈ جو بنا ہے اس میں بھی اگر آپ اس ہائی سے لیں 41,095 کا مارکیٹ نے ہائی پوسٹ کیا, اس ہائی سے اگر ہم یہاں پہ دیکھیں تو ایگزیکٹلی یہی کوئی تقریباً 1.5% کا مارکیٹ نے کوشش کی کہ اپنے آپ کو ہولڈ کرنے کی کوشش کرے. اب مارکیٹ یا KSE 100 جو ہے وہ اس ٹرینڈ لائن سے نیچے گر چکا ہے اور اس ٹرینڈ لائن سے جو نیچے گرا ہے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر ہم یہ بڑا سمپل ٹرینڈ لائن میں نے ڈرا کیا ہوا ہے, کسی قسم کی کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. اس ٹرینڈ لائن کو جب بریک کیا ہے اس کے نیچے کھڑا ہوا ہے تو دیر از اے پاسبلٹی کہ مارکیٹ یہاں سے اگر ہم 7% کی بات کر رہے ہیں تو کہ اس کو 16 فروری تک 15 فروری تک مارکیٹ جو ہے وہ دوبارہ سے کوئی 2-2.5 ہزار پوائنٹ جو ہے وہ لوز کر سکتی ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے جو آپ یہاں پہ دیکھیں. ساتھ ساتھ اگر میں رائٹ اپ کی بات کروں تو صرف آنے والے ہفتے کے لیے جو چیزیں اس وقت نظر آ رہی ہیں جو میں نے یہاں پہ بتایا بھی ہے کہ ٹرینڈ لائن سپورٹ 40,650 کی تھی وہ مارکیٹ نے بریک کر دی ہے. تو اس بریکیج کے بعد جو پہلا لیول ہم دیکھ سکتے ہیں 40,330 سے 40,080 تک کا دیکھ سکتے ہیں اور 40,020 جو ہے وہ ایک تھریشولڈ ہے جو کہ اس کریکٹیو ریورسل تک روک سکتا ہے اور اس کے نیچے پھر چیزیں جاتی ہیں تو ہم 39,600 سے 39,290 تک بڑے اسپیڈی طریقے سے چیزوں کو فال ہوتا ہوا دیکھ سکتے ہیں. اپ سائڈ پہ 41,200 سے 41,200 تو پہلے ایک ریزسٹنس تھا وہ اب ٹل ڈاؤن ہو کے 40,950 پہ آ چکا ہے. اب 41,200 جو ہے وہ ہفتے کا یا مہینے کا سائیکل ٹاپ کے طور پہ نظر آ سکتا ہے. ایک اور چیز جو اس ویڈیو میں امپورٹنٹ ہے, بہت سارے لوگ جو ہے وہ یہ اکتوبر کا مہینہ ہے جب ہمارے فائنانس منسٹر سپٹمبر کے اینڈ میں اور اکتوبر میں آئے تھے اور بڑی بڑی باتیں ہو رہی تھی کہ میں ڈالر کو 200 کے نیچے لے کے آؤں گا, یہ کروں گا وہ کروں گا. 13 اکتوبر کو میرے پریمیم کلائنٹس کے ساتھ میں نے میسج شیئر کیا تھا کہ US ڈالر جو ہے وہ 221 سے 224 انیشیلی اور پھر اس کے بعد 226 سے 229 کی رینج بنا سکتا ہے. بہت سارے لوگوں نے مجھے کہا کہ بھائی ڈالرونومکس آ گیا ہے, یہ پاسبل ہی نہیں ہوگا, یہ ہوگا وہ ہوگا. میں نے کہا بھائی دیکھ لو یار, سمجھ میں آتا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں آتا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد جنوری میں ایک اور میں نے میسج کیا کہ وہ تو لیول اچیو ہو گیا اور 231 کے اوپر ڈالر جاتا ہے تو 254 اور 276 ہم دیکھ سکتے ہیں فالوڈ بائی 301. آج ہم نے 278 کا ہائی لگتے ہوئے دیکھ لیا ہے. یہ 11 جنوری کو میں نے پوسٹ کیا تھا, آج 9 فروری ہے, ہم نے 278 کا لیول ٹیسٹ ہوتے ہوئے دیکھ لیا. الحمدللہ یہ سب چیزیں کس بیس پہ میں نے بتائیں. آپ نے کسی بھی لیول پہ جتنا میرے ویڈیوز دیکھے ہیں, جتنا مجھے فالو کیا ہے,
کیا میں نے کبھی کوئی یہ لالی پاپ دینے کی بات کی ہے کہ یہ خبر آ گئی تو یہ ہو جائے گا, یہ پالیسی آ گئی تو یہ ہو جائے گا, فائنانس منسٹر نے یہ بول دیا تو یہ ہو جائے گا, اپوزیشن نے یہ کہہ دیا تو یہ ہو جائے گا؟ نہیں, صرف پیور ٹیکنیکلس میں بات کر رہا ہوتا ہوں. الحمدللہ انہی ٹیکنیکلس کے بیس پہ جون 2021 میں بتایا تھا میں نے کہ 48,900 سے اوپر مارکیٹ اگر جائے گی تو نیا ہائی بنے گا, ادروائز یہاں پہ ٹاپ ہے. اس کے بعد 39,600 کا لو آپ لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا تھا فار دا ایئر 2022 جب مارکیٹ میں لوگ 55,000 اور 65,000 کی باتیں کرتے تھے. تو یہ اگر آپ نے سیکھنا ہے, سیکھ کے کام کرنا ہے, ٹپس سے جان چھڑانی ہے تو میرے کورس کو جوائن کیجئے, میری سروسز کو جوائن کیجئے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ خود فرق محسوس کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا, اپنی رائے سے پلیز ضرور آگاہ کیجیے گا. تھینک یو, اللہ حافظ.